السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى في القرآن المجيد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرني الحق حقا وارزقني اتباعه، وأرني الباطل باطلا وارزقني اجتنابه. محترم حاضرین مسجد، دینی و ملی بھائیوں، قابل قدر بزرگوں، نوجوان دوستوں، پیارے بچوں، اللہ کا شکر و احسان ہے کہ آج 8 نومبر 2019 بروز جمعہ بعد نماز مغرب مسجد اہل حدیث دھمال نگر وسیع کے اس وسیع و عریض گود میں بیٹھ کر اللہ اس کے رسول کی باتیں اپنے بھائیوں تک پہنچانے کا موقع پا رہا ہوں. اللہ تعالیٰ مجھے حق اور سچ کہنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق دے. میں اس موقع پر جمعیت اہل حدیث، مقامی جمعیت اہل حدیث وسیع، اور اسی طرح ضلع جمعیت اہل حدیث پالگھر کا ممنون و مشکور ہوں کہ ان کی دعوتی کاوشوں کے سلسلے میں الحمدللہ یہ کڑی بھی رہی، اور اس طرح سے یہ پروگرام یہاں آرگنائز ہوا جس میں وقت اور حالات کے تناظر میں ایک حساس موضوع پر اظہار خیال کا یہ موقع ملا. اللہ تعالی ہم سب کے لیے اس پروگرام کو باعث خیر و برکت بنائے. آج کا موضوع ہے عید میلاد النبی اسلام کی نظر میں. میرے بھائیوں، یہ موضوع نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اور آپ کے بعد صحابہ اور خلفائے راشدین کے زمانے میں، تابعین کے زمانے میں، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے تقریباً 600 سال تک ایسا کوئی موضوع امت اسلامیہ کے درمیان پیش ہی نہیں ہوا تھا. 600 سال کے بعد کی پیداوار ہے یہ،
جس پر آج ہم علماء امت کو بولنے کی ضرورت پڑ رہی ہے. اسی سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ یہ موضوع کس قدر بنایا گیا ہے. ورنہ اسلام کی سیدھی سادھی تعلیمات ہمارے سامنے موجود ہیں کہ اسلام کی عیدیں یا مسلمانوں کی عیدیں صرف کتنی ہیں بولو؟ دو ہیں. صرف دو عیدیں ہیں میرے بھائیو. سنن ابو داؤد کتاب الصلاۃ باب الصلاۃ العیدین 1134 نمبر کی حدیث علامہ الباری نے صحیح قرار دیا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے جب مدینہ آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ انصار مدینہ سال کے دو خاص دنوں میں چھٹی کرتے ہیں, کھیل کود کرتے ہیں, خوشی مناتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کہ ما ھذا لیومان, یہ دو دن کیسے ہیں جن میں آپ خوشیاں منا رہے ہو, اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے؟ تب انصار نے بتایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کے آنے سے پہلے بھی ہم ان دو دنوں میں خوشیاں منایا کرتے تھے, چھٹی کرتے تھے, کھیل کود کرتے تھے زمانے جاہلیت سے. تب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان اللہ قد ابدلکم بہما خیرا منہما, کہ میرے صحابہ اللہ نے تو ان کے بدلے آپ کو بہت بہتر دو دن عطا فرمائے ہیں, خیرا منہما, جو ان سے بہت بہتر ہیں. یوم الاضحیٰ و یوم الفطر, جن میں سے ایک اضحیٰ کا دن ہے یعنی عید الاضحیٰ قربانی والا, اور دوسرے فطر کا دن ہے یعنی عید الفطر. ان دو دنوں میں خوشیاں مناؤ, کھیل کود کرو, چھٹی کرو, کھاؤ پیو, کھلاؤ, خوشیاں مناؤ. کتنی واضح حدیث ہے. کیا اس کے بعد بھی کسی اور عید کی گنجائش تھی؟ بالکل نہیں. اس لیے کہ ہمارا اور آپ کا عقیدہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری زندگی یہی دو عیدیں آپ نے منائی, آپ کے صحابہ نے منائی, اور یہ دین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کیا ہو گیا تھا؟ مکمل ہوا تھا کہ نہیں بھائیو؟ سورہ مائدہ سورت نمبر 5 آیت نمبر 3, الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. قرآن کریم کی یہ آیت نازل ہوئی عرفہ کے میدان میں حجۃ الوداع کے موقع پر, اور اللہ نے اس دین کے مکمل ہونے کا اعلان فرما دیا, اے نبی آج میں نے آپ کے لیے آپ کا دین مکمل کر دیا ہے, اپنی نعمت نعمت اسلام آپ پر مکمل کر دی ہے, میں نے اسی کو آپ کے لیے بحیثیت دین پسند فرما لیا ہے. اس آیت کریمہ کو پڑھنے کے بعد ایک مومن اس بات کا عقیدہ بناتا ہے اور رکھتا ہے کہ ہمارا یہ دین نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں مکمل ہو گیا تھا, قرآن پورا اتر آیا, اور قرآن کی پوری تفسیر و تشریح ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان سے اور اپنی عملی زندگی سے ہمارے سامنے پیش کر دی ہے. اور جب تک دین مکمل نہیں ہوا آپ اس دنیا سے نہیں گئے, دین مکمل ہونے کے بعد آپ گئے. تب پھر یہ سوال ہی نہیں اٹھتا ہے کہ دو کے علاوہ کوئی تیسری, کیونکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں آپ کے وقت میں ایسا کوئی حکم نہ قرآن میں آیا, نہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں اس کا تذکرہ ہے, نہ اس کی اجازت ہے. لیکن اس کے باوجود ہمارے ہی اپنے صفوں میں کچھ ایسے بھائی ہیں, ہمارے اپنے سوسائٹیوں میں کچھ ایسے اپنے مسلمان بھائی ہیں, بہنیں ہیں, جن کا عقیدہ ہے کہ نہیں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیدائش کے دن کو جشن منانا چاہیے, عید منانا چاہیے. اور جب ان سے پوچھا جائے کہ ارے بھائی دلیل تو ہونا چاہیے, کچھ دلیل ہو تب کیجئے, دلیل کے بغیر کیوں اپنے آپ عید منا رہے ہیں, تو ان بھائیوں کا دعویٰ ہوتا ہے کہ ہاں ہمارے پاس بھی دلیل ہیں. کیا دلیل ہے بھائی؟ کہتے ہیں قرآن کی دلیل ہے, نبی کے حدیث کی دلیل ہے. ٹھیک ہے بھائی, پیش کرو. تو کہتے ہیں قرآن کی ایک دلیل یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش کا ذکر قرآن میں فرمایا ہے, سورہ مریم سورۃ نمبر 19 آیت نمبر 33. اللہ نے وہاں حضرت مریم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کا ذکر فرمایا, اور اللہ نے کہا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, والسلام علی یوم ولدت ویوم اموت ویوم ابعث حیا.
کیا کہا اللہ نے قرآن میں؟ کہ ایسا کہو کہ سلامتی ہو مجھ پر جس دن میں پیدا ہوا، سلامتی ہو مجھ پر جس دن میری وفات ہوگی، سلامتی ہو مجھ پر جس دن مجھے نبی بنایا گیا یا نبی بنایا جاؤں گا۔ تین چیزوں کا ذکر ہے۔ تو ہاں بھائی، یہاں پر پیدائش کا ذکر تو ہے، تو اس میں عید میلاد کی دلیل کہاں ہے؟ کہتے ہیں دلیل اس طرح سے ہے کہ پیدائش ایک اچھی چیز ہے، خوشی والی بات ہے، اسی لیے تو اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کا ذکر قرآن میں کیا۔ ہاں بھائی ٹھیک ہے، پیدائش کا ذکر قرآن میں ہے، اللہ نے کیا ہے، تو اسے عید کی دلیل کہاں ہے؟ کہتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کا ذکر اگر اللہ نے کیا تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس امت کے قائد اعظم ہیں، آپ کی پیدائش پر ہمیں کیوں نہیں خوش ہونا چاہیے؟ اب پیدائش کا ذکر اللہ کر رہا ہے تو ہمیں اپنے نبی کی پیدائش کا تذکرہ کرنا چاہیے۔ اچھا تو بھائیوں اس کا جواب کیا ہے؟ تو میں ایسے بھائیوں سے پوچھتا ہوں کہ یہ بتائیے، عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کا ذکر اللہ نے کیا، پر اللہ نے محمد بن عبداللہ، جنہیں ہم کہتے ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ نے ان کی پیدائش کا ذکر کیوں نہیں کیا؟ نعوذ باللہ، اللہ کے یہاں ہمارے نبی کی پیدائش کی اہمیت نہیں تھی؟ اللہ ہی نے تو پیدا فرمایا۔ ویسے بھی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امام الانس والجان ہیں، سید البشر ہیں، امام الانبیاء ہیں، تو آخر اللہ نے کیوں نہیں ذکر کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش؟ صرف عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کا ذکر کیوں آیا؟ اور بھی دوسرے انبیاء کرام بہت سارے آئے ہیں، مبعوث ہوئے اس دنیا میں، عیسیٰ علیہ السلام؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ میرے بھائیو، اصل میں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش معجزاتی طور سے ہوئی تھی، بلا باپ کے، کنواری مریم علیہ السلام کے پیٹ سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئی، جن کی پیدائش پر وقت کے لوگ، اس زمانے کے لوگ سوالیہ نشان لگا رہے تھے، مریم کہاں سے لے کر آئی تو بیٹا، تیری شادی نہیں ہوئی، بلا شادی اور نکاح کے کیسے تو لے کر کے آئی، تیرے گھر کے لوگ تو ایسے نہیں تھے، حضرت مریم پر سوال اٹھایا جا رہا تھا، ان کی عزت و ناموس پر سوال اٹھایا جا رہا تھا، اور نعوذ باللہ کنواری مریم علیہ السلام کی عزت و ناموس پر حملہ ہو رہا ہے۔ اللہ رب العالمین نے اس زمانے کے لوگوں کو جواب دینے کے لیے اور حضرت مریم کی عزت و ناموس کو بچانے کے لیے اللہ نے قرآن کی آیت اتاری اور عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کا ذکر فرمایا کہ لوگوں یہ اللہ کی قدرت ہے، اس نے جب چاہا تو کسی کو بلا باپ بلا ماں کے پیدا کر دیا، جیسے آدم علیہ السلام، کس نے پیدا کیا میرے بھائیو بولو؟ اللہ نے پیدا کیا آدم کو، نہ باپ ہے نہ ماں ہے، اور اللہ نے پیدا کر دیا، اپنے ہاتھ سے بنا دیا ان کو، روح پھونک دی، اور جب اللہ نے چاہا تو کسی کو ماں سے تو پیدا کیا لیکن باپ کے بغیر پیدا کر دیا۔ اللہ کی مرضی، اللہ کی قدرت اور مشیت ہے، آپ اس کے اوپر سوالیہ نشان اٹھانے والے کون؟ تو اس سے حضرت مریم کی پاک دامنی ظاہر ہو گئی، دنیا والوں کے سامنے باور ہو گیا کہ مریم کوئی غلط عورت نہیں، مریم ایک پاک دامن عورت ہے، اور اللہ رب العالمین نے معجزاتی طور پر ان کے بطن سے عیسیٰ کو پیدا فرمایا۔ تو اس سوال کا جواب دینے کے لیے اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کا ذکر کیا ہے، اس لیے نہیں کہ امت محمدیہ کے لوگوں اس پیدائش کا سہارا لے کر تم اپنے نبی کے نام کی میلاد مناؤ، جشن مناؤ، نہیں۔ اور اگر چلو بھائی آپ کہتے ہو کہ دیکھو یہ دلیل ہے ہماری، تو میں آپ سے کہوں گا کہ اس قرآن کی آیت میں تین باتوں کا ذکر ہے، سلامتی ہو مجھ پر جس دن میں پیدا ہوا، پیدائش کا ذکر ہے عیسیٰ علیہ السلام کی، سلامتی ہو مجھ پر جس دن میری وفات ہوگی، اور سلامتی ہو مجھ پر جس دن میں نبی بنایا جاؤں گا۔ تو اگر یہی آیت آپ کی دلیل ہے جشن میلاد منانے کی، تو میرے بھائیو انصاف کرو، قرآن کے آیت کے دوسرے ٹکڑے کو بھی مانو اور ایک اور عید مناؤ، عید وفات رسول مناؤ نا، ہے تو بھائی اسی آیت میں ذکر، ایک اور مناؤ تیسری عید، عید بعثت رسول، رسول کے نبی بنائے جانے پر عید، اس کا ذکر بھی اس میں، عیسیٰ علیہ السلام نے سلامتی کی دعا کی ہے مجھ پر سلامتی جس دن میں پیدا ہوا، جس دن میری وفات ہوگی، جس دن میں نبی بنایا جاؤں۔ تو اگر یہی قرآن کی آیت آپ کی دلیل ہے تو تین عیدیں آپ کو منانی پڑیں گی،
اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں؟ اللہ ہو حاضر کہ ایسا نہیں کرتے ہو، اور اگر قرآن کے ایک ٹکڑے کو مانتے ہو دوسرے کو نہیں مانتے تو پھر آپ کے بارے میں قرآن کیا تبصرہ کرے، کیا تبصرہ کرتا ہے؟ سنو، سورہ بقرہ میں اللہ نے فرمایا کہ یہ تو اہل کتاب کا وطیرہ ہے، اہل کتاب کا طریقہ ہے کہ وہ قرآن کی بعض آیتوں کو مانتے ہیں جو ان کے اپنے خواہشات کے مطابق، افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، بعض پر تم ایمان لاتے ہو اور بعض کا انکار کرتے ہو، جو تمہارے من کی بات ہے اسے لے لیا اور جس میں جہاں تمہارے جذبات کو ٹھیس پہنچ رہی ہے اس کا انکار کر دیا، تو ایسا مت کرو میرے بھائی، یہ تو اہل کتاب کی کا طریقہ، ان کا شیوا، ان کا وطیرہ ہے، یہ مسلمانوں کا، مومنوں کا طریقہ نہیں ہے کہ ایک ٹکڑے کو مانے دوسرے کا انکار کر دیں۔ تو اگر یہی آیت آپ دلیل مانتے ہو تو تین عیدیں آپ کو منانی پڑیں گی، تیار ہو؟ تو کہتے ہیں نہیں، تو کوئی عید نہ مناؤ بھائی، اس لیے کہ اس عید کو نہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی نہیں منایا۔ اچھا، اور پھر کہتے ہیں کہ اچھا ٹھیک ہے، اس میں اگر دلیل نہیں تو ایک دوسری دلیل دیتا ہوں، کیا دلیل ہے بھائی؟ کہتے ہیں قرآن کی آیت سورہ یونس سورۃ نمبر 10 آیت نمبر 58 میں اللہ نے کہا ہے کہ خوشی مناؤ، کہاں کیا کہا ہے؟ کہتے ہیں دیکھیے اللہ فرماتا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، قل بفضل اللہ وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون، کہ اے نبی کہہ دیجئے کہ اللہ کے فضل اور اس کی رحمت پر مومنوں کو خوش ہو جانا چاہیے، یہ بہتر ہے اس سے جو یہ لوگ جمع کرتے ہیں۔ قرآن کا ترجمہ، قرآن کی آیت کا ترجمہ ہے سورہ یونس آیت نمبر 58، کہتے ہیں دیکھیے نا اس میں اللہ نے کہا کہ اللہ کے فضل اور اس کی رحمت پر خوش ہو جاؤ، خوش ہو جانا چاہیے ایمان والوں کو، تو بھائی عید میلاد کی دلیل کہاں ہے اس میں؟ کہتے ہیں کہ اللہ کا سب سے بڑا فضل اور اللہ کی سب سے بڑی رحمت کیا ہے ہمارے لیے؟ ہمارے نبی کی پیدائش، تو ہمیں ہمارے نبی کی پیدائش پہ خوش ہو جانا چاہیے، ہمیں جشن منانا چاہیے، مارو گھٹنا پھوٹے سر والی بات ہے۔ کیسے؟ دیکھو میرے بھائی، میں آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں، قرآن ہی میں اس کا جواب موجود ہے اس آیت کا، صرف انصاف سے کام لو میرے بھائیو۔ اگر آپ تک یہ آواز پہنچ رہی ہے میری پیاری بہنوں، اگر آپ تک یہ آواز پہنچ رہی ہے، انصاف سے کام لو، یہ مقدمہ آپ کی عدالت میں بھیج رہا ہوں، جج آپ کو۔ قرآن کی اس آیت میں اللہ کا فضل اور اس کی رحمت کا جو ذکر ہے کہ اس پر مومنوں کو خوش ہو جانا چاہیے، وہ کون سا فضل ہے، وہ کون سی رحمت ہے اللہ نے جس کا ذکر اس میں فرمایا ہے؟ ہمارے یہ بھائی، ہماری یہ بہنیں کہتی ہیں کہ وہ تو نبی کی پیدائش ہے، وہ تو نبی کی ولادت ہے، لیکن قرآن کیا کہتا ہے؟ سورہ یونس سورۃ نمبر 10 آیت نمبر 57، یعنی 58 سے پہلے والی آیت آپ پڑھ لیجئے، 57، اس میں اس کا جواب موجود ہے، میں آپ کو سناتا ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یا ایہا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدى ورحمۃ للمؤمنین، اے لوگو، ترجمہ سن لیجئے، اے انسانو، یقیناً آ چکی ہے تمہارے پاس نصیحت والی بات تمہارے رب کی طرف سے، جو شفا ہے سینے کی بیماریوں کے لیے، دل کی بیماریوں کے لیے، جس میں ہدایت ہے، اور جو سراپا رحمت ہے مومنوں کے لیے۔ اس کے فوراً بعد اللہ کہتا ہے قل بفضل اللہ وبرحمته فبذلك فليفرحوا، تو اب اے نبی کہہ دیجئے کہ اللہ کے اس فضل اور رحمت پر مومنوں کو خوش ہو جانا چاہیے، یہ بہتر ہے اس سے جس کو یہ لوگ جمع کرتے ہیں۔ اب میرے بھائیوں، میں آپ سے پوچھتا ہوں، آپ بتاؤ، قرآن کی سورہ یونس کی آیت نمبر 58 میں اللہ کا فضل اور اس کی رحمت، اس کا جو ذکر ہے، اس سے مراد کون سا فضل ہے، کون سی رحمت ہے؟ ہاں، اللہ کہہ رہا ہے کہ تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے نصیحت والی بات آ چکی ہے، جو ہدایت ہے، ہدایت کا سر چشمہ ہے، رحمت اور مہربانی ہے تمہارے لیے، جس میں سینے کی بیماریوں کے لیے شفا ہے، اس فضل اور رحمت پر خوش ہو جاؤ۔ بتاؤ وہ کون سی ہے نصیحت والی بات، بولو بھائیو، ہاں وہ تو قرآن ہے، اللہ قرآن کا، قرآن کے نزول کے بارے میں ذکر فرما رہا ہے کہ قرآن جو اللہ نے تمہارے لیے نازل فرمایا ہے، یہ اللہ کا فضل ہے، یہ اللہ کی رحمت ہے، اور اس فضل اور رحمت پر اے مومنوں تمہیں خوش ہو جانا چاہیے۔ یہاں میلاد کا ذکر کہا ہے میرے بھائی،
تو کہتے ہیں اچھا ٹھیک ہے اگر یہی بات ہے تو ہم حدیث سے دلیل دیتے ہیں. ٹھیک ہے بھائی حدیث والی دلیل دے دیجیے. کہاں پر ہے؟ خلاصہ یہ ہے کہ قرآن کی ان دونوں آیتوں میں عید میلاد یا جشن میلاد کا کوئی ذکر موجود بولو ہے نہیں ہے. اس سے دلیل بنانا, اسے دلیل ماننا عید میلاد اور جشن میلاد کے لیے, یہ انصاف والی بات ہے یا نہیں ہے؟ انصاف والی بات نہیں. اس لیے کہ مفسر اعظم قرآن جن پر اترا, جبریل جن کے پاس لا کے قرآن اتارا کرتے تھے, اس مفسر اعظم نے کبھی بھی ان دونوں آیتوں سے وہ بات نہیں سمجھی جو آج کے لوگ سمجھ رہے ہیں اور سمجھا رہے ہیں. اور بتائیے کیا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ قرآن کو سمجھنے والا کوئی ہو سکتا ہے؟ نہیں. آپ نے پوری زندگی اس کی تفسیر وہ نہیں کی جو آج علماء کرام کر رہے ہیں اور اپنے عوام کو بتلا رہے ہیں کہ تم اس آیت کی روشنی میں عید میلاد مناؤ, جشن میلاد مناؤ اور تمہارے لیے دلیل ہے. نعوذ باللہ من ذالک. اللہ رب العالمین ایسے علماء کو اپنی اصلاح کی توفیق عطا فرمائے. اچھا بھائی حدیث کی دلیل, ٹھیک ہے حدیث کی دلیل دے دیجیے. کہتے ہیں دیکھیے نا صحیح بخاری میں ایک واقعہ موجود ہے ابو لہب کے متعلق ایک خواب کا تذکرہ ہے. جی ہاں یقیناً موجود ہے. کیا ہے وہ؟ صحیح بخاری 5101 نمبر کی حدیث. بیان کرنے والے عروہ بن زبیر صحابی رسول ہیں, وہ ابو لہب کے بارے میں یہ واقعہ بیان کر رہے ہیں. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں ہے, یہ عروہ بن زبیر کا اپنا اثر ہے. کیا بیان کرتے ہیں؟ عروہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, اچھا یہ واقعہ کہاں پر ہے؟ صحیح بخاری میں, صحیح بخاری 5101 نمبر. کہتے ہیں کہ ابو لہب جب محمد بن عبداللہ کی پیدائش ہوئی, یعنی ابو لہب کے یہاں بھتیجا آیا صلی اللہ علیہ وسلم, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اس نے خوشی کا اظہار کیا اور یہ خوشخبری لا کر کے اس کی باندی, اس کی لونڈی سویبہ نے اس کو سنایا کہ آپ کو بھتیجا ملا ہے, آپ کے بھائی عبداللہ کے یہاں بیٹا پیدا ہوا ہے. تو اس خوشی میں اس نے سویبہ اپنی لونڈی کو آزاد کر دیا اور آزاد ہونے کے بعد سویبہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا دودھ پلایا ہے. تو اس کے بعد جب ابو لہب کی فلما مات ابو لہب ارہ بعض اہلہ, جب ابو لہب کی وفات ہو گئی اور اس کو دفن کر دیا گیا تو وہ اپنے بعض اہل خانہ کے خواب میں آیا. اس کے کنبے قبیلے کے بعض افراد نے خواب دیکھا. کیا دیکھا میرے بھائیوں بولو؟ خواب. خواب بار بار میں یاد دلا رہا ہوں اس لیے کہ خواب ہمارے دین میں صرف نبی کا خواب حجت ہے, انبیاء کا خواب وہی ہے. انبیاء کے علاوہ امتیوں میں سے کسی بھی صحابی کا بھی, تابعی کا بھی, تبع تابعی کا بھی, کسی بھی امتی کا خواب دین میں حجت بولو نہیں ہے بھلے سچا ہو. تو خواب دیکھا ابو لہب کے گھرانے کے بعض لوگوں نے اور اس سے پوچھا کہ ابو لہب کیا حال ہے تمہارا خواب ہی میں؟ تو اس نے جواب دیا کہ جب سے جدا ہوا ہوں آرام اور راحت نہیں ملی ہے, ہاں مگر میں نے سویبہ کو آزاد کر دیا تھا نا, اس آزادی کی وجہ سے مجھے اس کے بقدر پلایا جاتا ہے. یہ جو انگوٹھے کے پاس تھوڑا گڑھا ہے اس کے بقدر مجھے پانی مل جاتا ہے, سویبہ کو آزاد کیا تھا اس لیے. اچھا یہ واقعہ ہو گیا, سن لیا آپ نے. تو بھائی اس میں عید میلاد کی دلیل کہاں ہے؟ کہتے ہیں کہ دیکھو نبی کی پیدائش پر ابو لہب جیسا کافر خوش ہوتا ہے, مشرک خوش ہوتا ہے اور اس کو اس خوشی پر پانی مل جاتا ہے, تو ہم تو نبی کے امتی ہیں, ہمیں تو نبی کے ولادت پر اور خوش ہونا چاہیے, جشن منانا چاہیے, بس یہی دلیل ہے ہماری. اچھا اب میں آپ سے پوچھتا ہوں, بہت غور سے سنیے گا میرے بھائی میرے عالم دین, ذرا یہ بتاؤ کہ پہلی بات یہ تو خواب ہے, یہ کیا ہے؟ خواب پر ہمارے دین کی کوئی عمارت قائم نہیں ہوتی. اگر خواب پر ہمارے دین کی عمارت قائم ہو جائے تو کتنے لوگ آ کے کہیں گے کہ مولانا میں نے خواب دیکھا ہے کہ میرے اوپر سے نماز معاف ہو گئی, تو بھیا عبد الرحمٰن آپ نماز معاف کروا دیں گے؟
خواب دیکھا ہے فلاں نمازی صاحب نے کہ نماز معاف ہو گئی میرے اوپر سے. سچے پکے نمازی تھے نماز معاف کروا لیا انہوں نے. اللہ اکبر. اب امتیوں میں سے کسی کے خواب کی بنیاد پر دین کی کوئی عمارت نہ بنائی جا سکتی ہے نہ ڈھائی جا سکتی ہے. دین تو مکمل ہو گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں, قرآن اتر گیا, اس کی تفسیر و تشریح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرما دی, اسی پر ہم چلیں گے, اسی کی روشنی میں زندگی گزاریں گے. خواب کی دنیا میں رہ کر ہم اپنی کوئی عمارت کوئی پلر قائم نہیں کریں گے. تو پہلی بات یہ خواب ہے. اچھا دوسری بات یہ بتاؤ کہ ابو لہب جو خوش ہوا تھا کیا اس لیے خوش ہوا تھا کہ میرے گھر میں بھتیجا آیا ہے, جیسے عام لوگ خوش ہوتے ہیں کہ میں میرے بھائی کے یہاں بیٹا پیدا ہوا بیٹی پیدا ہوئی تو چلو خوشی مناتے ہیں, ہاں؟ یا اس لیے خوش ہوا تھا ابو لہب کہ محمد الرسول اللہ پیدا ہوئے, نبی پیدا ہوئے صلی اللہ علیہ وسلم. بولو بھائیو کس لیے خوش ہوا تھا؟ ہاں فطری خوشی, مجھے بھتیجا ملا ہے میرے گھرانے میں میرے بھائی کے یہاں, اللہ نے اس کی گود بھر دی ہے اس لیے میں خوش ہوا ہوں. وہ اس لیے نہیں خوش ہوا تھا کہ نبی پیدا ہوئے ہیں رسول آئے ہیں, اس لیے کہ بعد کی تاریخ نے بتایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب 40 سال کے ہو گئے آپ نے نبوت کا اعلان کیا اور کوہ صفا پر چڑھ کر کے لوگوں کو جمع کیا, اسی میں ابو لہب بھی آیا, اور جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں توحید کی بات سکھلائی تو وہی ابو لہب تھا جس نے آپ کی شان میں گستاخی کی اور کہا تبن لکا یا محمد الہذا جماعتنا, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے ہاتھ ٹوٹ جائیں کیا تم نے اس لیے جمع کیا تھا؟ یہ گستاخی ہمارے رسول نے تو سن لیا, ہمارے رسول نے برداشت کر لیا, لیکن عرش والے کو یہ چیز برداشت نہ ہو. اس نے اتار دیا ایک پوری سورت ابو لہب کی مذمت میں جس کا نام کیا ہے میرے بھائیو, بولو سورہ لہب یا سورہ مسد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنى عنه ماله وما کسب سیصلا نارا ذات لہب وامرأته حمالۃ الحطب فی جیدہا حبل من مسد. تو میرے بھائی اگر یہ حدیث, یہ واقعہ, یہ خواب جو ابو لہب کے پاس گھرانے والوں نے دیکھا, اگر یہی دلیل آپ کی ہے تو میرے بھائی پھر تو یہ ابو لہب کی سنت ہے, یہ تو ابو لہب کی سنت ہے, اور آپ کو تو ابو بکر کی سنت لینا چاہیے, آپ کو تو عمر کی سنت لینا چاہیے, آپ کو تو عثمان غنی کی سنت لینا چاہیے, آپ کو تو علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سنتوں کو ڈھونڈنا چاہیے. کاش آپ صحابہ کی سنتوں کو ڈھونڈتے تو آپ کو ملتا کہ صحابہ نے پوری زندگی بتا دی, کبھی ایک مرتبہ بھی نبی کے لیے میلاد بولو نہیں منایا. تو اس واقعے میں بھی میرے بھائیوں کوئی دلیل موجود ہے عید میلاد کی؟ نہیں نا, کوئی دلیل موجود نہیں ہے. اچھا ایک اہم بات, عروہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ خواب بیان کر رہے ہیں لوگوں کے سامنے کہ ایسا ایسا ہوا, یہ حدیث نہیں ہے, حضرت عروہ کا اپنا بیان اور اثر ہے. خود عروہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پوری زندگی گزر گئی. مجھے بتاؤ کہ عروہ بن زبیر سے زیادہ آپ نے سمجھ لیا اس حدیث؟ یہ بتایا ہے کہ اس میں عید میلاد کی دلیل ہے. اللہ تعالیٰ عوام الناس کو بھی صحیح سمجھ عطا فرمائے, ہمارے علماء کرام کو بھی صحیح سمجھ عطا فرمائے. ہم دعا ہی کر سکتے ہیں میرے بھائی, لعنت ملامت کرنا تو ہم اہل حدیث علماء کی شان ہی نہیں, ہم یہی کہہ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں سیدھی راہ عطا فرما دے. یقیناً میرا یہ اقرار ہے کہ ہمارے ان بھائیوں کے دلوں میں نبی کی محبت ہے, عوام الناس میں یقیناً نبی سے محبت ہے, اور اسی کا اظہار بھی کرنا چاہتے ہیں اور اسی کے اظہار کے طور پر یہ جشن منا رہے ہیں, لیکن انہیں مس گائڈ کر دیا گیا ہے, انہیں صحیح رہنمائی نہیں دی گئی کہ اظہار محبت کا طریقہ کیا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا اظہار کیسے کرنا چاہیے انہیں بتایا نہیں گیا, اس کی وجہ سے آج وہ ان بھول بھلیوں میں پڑے ہوئے ہیں اور اس طرح سے جشن میلاد منا کر سمجھتے ہیں کہ بس محبت رسول کا حق ادا ہو گیا. اچھا تو اس واقعے میں بھی کوئی دلیل موجود نہیں, حالانکہ ہے یہ واقعہ صحیح بخاری میں, پر یہ عید میلاد کی دلیل بولو بھائیو نہیں ہے, جشن میلاد کی کوئی دلیل نہیں. اور کیا دلیل ہے بھائی؟ بولتے ہیں اور ہے مولانا. اچھا ٹھیک ہے پیش کرو. کہتے ہیں صحیح مسلم میں ایک روایت ہے, صحیح مسلم کتاب الصیام 1162 نمبر کی حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیدائش کے دن اپنے خوش ہوئے تھے اور آپ نے روزہ رکھا تھا. ہاں میرے بھائی میں الفاظ آپ کو سنا دیتا ہوں, یہ روایت یقین صحیح مسلم کتاب الصیام میں ہے, 1162 نمبر کی حدیث ہے. راوی حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں,
وہ کہتے ہیں سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن یوم الاثنین فقال عن صیام یوم الاثنین فقال ذاك یوم ولدت فیہ ویوم بعثت فیہ او انزل علی فیہ. ابو قتادہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اللہ کے رسول آپ سوموار کو روزہ رکھتے ہیں کیا ماجرا ہے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہاں ذاک یوم ولدت فیہ یہ وہ دن ہے جس میں میری پیدائش ہوئی ہے ویوم بعثت فیہ یہی وہ دن ہے جس دن مجھے نبی بنایا گیا ہے او انزل علی فیہ یا راوی کہتے ہیں آپ نے یہ کہا کہ یہ وہ دن ہے جس میں مجھ پر قرآن اترا ہے. صحیح روایت ہے. تو کہاں دلیل ہے بھائی عید میلاد کی جشن میلاد کی؟ کہتے دیکھیے نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوئے اور آپ نے کہا روزہ اس لیے رکھتا ہوں کہ میری پیدائش ہوئی ہے اس دن. تو آپ اگر اپنی پیدائش پہ خوش ہوتے ہیں اور روزہ رکھتے ہیں تو ہم امتیوں کو تو اور زیادہ خوش ہونا چاہیے, ہمیں جشن منانا چاہیے, میلاد منانا چاہیے, عید منانی چاہیے. اچھا تھوڑا ٹھہر جاؤ میرے بھائی, ذرا عقل سے کام لو. یہ بتاؤ جب عید الاضحیٰ کا دن آتا ہے تو روزہ رکھتے ہو کہ کھاتے پیتے ہو؟ تو کہتے ہیں نہیں عید الاضحیٰ میں تو کھاتے پیتے ہیں, روزہ نہیں رکھتے, روزہ رکھنا حرام. اچھا عید الفطر کا جب آتا ہے دن تو بتاؤ روزہ رکھتے ہو یا کھاتے پیتے ہو؟ سوئیاں پکاتے ہو اور کھلاتے ہو, کھاتے ہو, خوشیاں بانٹتے ہو؟ کہتے ہیں ہاں صحیح بات ہے, عید الفطر میں بھی روزہ نہیں رکھتے, روزہ رکھنا تو حرام ہے اور ہم خوشیاں بانٹتے ہیں, کھاتے اور کھلاتے ہیں سب کو. ذرا سا غور تو کرو میرے بھائیوں, ذرا عقل کا استعمال تو کرو. یہاں پر ہے کہ سوموار کے بارے میں پوچھا گیا آپ روزہ رکھتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, تو آپ نے کہا ہاں میں اسی دن پیدا ہوا ہوں, تو آپ نے روزہ رکھا خوشی میں. تو اے میرے نبی کے امتی, اے میرے بھائی, اے میری بہنوں, آپ بھی اس دن روزہ رکھو, ثواب لوٹ لو. نبی کے ساتھ خوشی منانے کا تو یہ طریقہ ہونا چاہیے. اور نبی نے اگر روزہ رکھ لیا تو یہ بات تو صاف ہو گئی ہے کہ کم سے کم اس دن عید تو منائی. بولو عید منائی جا سکتی ہے؟ جو دن روزے کا ہے وہ عید کا دن نہیں ہو سکتا, اور جو عید کا دن ہے اس دن روزہ رکھنا جائز نہیں ہے. تو آپ نے خود اپنے پیروں پہ کلہاڑی ماری یہ حدیث ذکر کر کے. اس میں تو نبی کے روزے کا ذکر ہے. اچھا دوسری بات, یہاں پر تو سوموار کے بارے میں آپ سے پوچھا گیا کہ سوموار کو آپ روزہ رکھتے ہیں, یہاں پر بارہ ربیع الاول کی بات تو آئی نہیں ہے. بارہ ربیع الاول کا ذکر ہے میرے بھائی؟ نہیں نا, میں نے حدیث آپ کو سنا دی پڑھ کر کے, اس میں بارہ ربیع الاول کا کوئی ذکر نہیں ہے. آپ بارہ ربیع الاول کو یہ سب کر رہے ہو اور آپ یہاں یوم الاثنین یعنی سوموار کے دن کا ذکر یہاں پر ہے. تو بھائی ٹھیک ہے, اگر سوموار کے بارے میں آپ سے پوچھا گیا اور آپ نے خوشی منائی اور آپ نے یہ کہا کہ میں روزہ رکھتا ہوں اس لیے کہ میں پیدا ہوا ہوں, تو آپ کو پھر ہر سوموار کو عید میلاد منانا پڑے گا اگر واقعی منانا چاہتے ہو. یعنی مہینے میں کم سے کم چار بار, اور سال میں کتنے ہو گئے بھائی؟ سال میں میرے بھائی بتاؤ, ایک ہفتے میں سوموار ایک بار آتا ہے, تو ایک مہینے میں کم سے کم چار بار ہوا, تو ایک سال میں کتنا ہو گیا؟ اللہ ہو بھائی, 38 بار آپ کو عید منانی پڑے گی. ہاں کتنا؟ 48. ہاں 12 چوک 48 بار آپ کو عید میلاد منانا ہوگا میرے بھائی. کہاں ہے عقل آپ کی؟ سوموار کا ذکر ہے اس میں, بارہ ربیع الاول کا نہیں. تو آپ عید بارہ ربیع الاول کو مناؤ اور دلیل دو سوموار کے بارے میں, یہ کہاں کی عقل مندی ہے؟ تو میرے بھائی یہ دلیل بالکل اس بات کی نہیں ہے کہ عید میلاد آپ منا سکتے ہیں, اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ رکھ کر یہ بات ثابت کر دیا ہے کہ کم سے کم یہ دن عید کا دن تو بولو نہیں ہو سکتا, عید کا دن تو یہ نہیں ہو سکتا ہے, اس لیے کہ جس دن عید ہے اس دن روزہ رکھنا حرام ہے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سوموار کو روزہ رکھا, اس کا مطلب اس دن عید نہیں منائی جا سکتی, جشن نہیں منایا جا سکتا. تو اس میں بھی کوئی دلیل موجود نہیں. لیکن یہ بھی میں آپ سے پوچھوں گا کہ اگر واقعی آپ اسی کو دلیل مان کر کہتے ہو کہ ہم جشن منائیں گے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوئے تھے اس لیے ہم بھی خوش ہوں گے, اور خوشی میں عید منانا ہمارے لیے, ہمیں عید منانا ہے, تو میں کہوں گا دیکھو اسی میں نبی نے تین باتوں کا ذکر کیا ہے.
ذاک یومن ولدت فیہ و یومن بعثت فیہ او انزل علی، اسی دن میں پیدا ہوا، پیدائش نمبر دو، اسی دن مجھے نبی بنایا گیا، تو ایک اور عید منانی پڑے گی، عید بعثت نبوی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی بنائے جانے والی عید بناؤ بھائی، مناؤ، ایک اور عید مناؤ، راستہ کھل گیا اگر یہی دلیل ہے آپ کی، اور ایک تیسری عید نزول قرآن، قرآن کے نازل ہونے کے کا ذکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے، تو عید نزول قرآن تیسری عید بھی آپ کو منانی پڑے گی، مناؤ گے؟ کہتے ہیں نہیں، اتنی ساری عیدیں کا، تو بھائی ایک ٹکڑے کو مانو باقی کو چھوڑ دو، کہاں کا انصاف ہے؟ انصاف سے کام لو، اے ایمان والو انصاف سے کام لو، اس میں عید میلاد کی کوئی بھی دلیل موجود نہیں ہے اور معاملہ بالکل صاف ہے، اللہ ہم سب کو صحیح سمجھ عطا فرمائے۔ اچھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو روزہ رکھتے تھے سوموار یا جمعرات کو، آپ نے اس کا ایک اور ریزن بتایا ہے، موقع ہے اس لیے میں آپ تک کے بعد یہ پیغام پہنچا دیتا ہوں، کہ آپ روزہ کیوں رکھتے تھے سوموار کو یا جمعرات کو، عادت آپ کی تھی، آپ کی سنت قائم تھی، جامع ترمذی سنن ترمذی کی روایت ہے، کتاب الصیام 747 نمبر کی حدیث 747، علامہ البانی نے صحیح قرار دیا، کیا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تورد الاعمال یوم الاثنین و یوم الخمیس فاحب ان یورد عملی و انا صائم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ سوموار اور جمعرات کو بندوں کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں اللہ کے پاس، فرشتے لے جاتے ہیں دفتر اللہ کے ہاں پیش ہوتا ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ جب میرا عمل اللہ کے ہاں پیش ہو تو میں روزے سے رہوں تاکہ اللہ کے فرشتے گواہی دیں، اے اللہ تیرا بندہ روزے سے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ رکھنے کی یہ وجہ بتائی ہے۔ تو اس طرح میرے بھائیو، توڑ مروڑ کر قرآن اور حدیث کی دلیلوں کو میلاد کے فیور میں لانے کی کوشش کی جاتی ہے، لیکن کوئی بھی دلیل نہیں ہے جو ڈائریکٹ ایسی کوئی بات پیش کر رہی ہو، اگر ہے تو ان کے خلاف ہے، لیکن اے کاش ہماری یہ بھائی سمجھیں، اے کاش ہماری یہ بہنیں سمجھیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا اظہار جیسا صحابہ نے کیا تھا، جیسا صحابیات نے کیا تھا، کاش اس انداز میں نبی کی سنتوں پر عمل کر کے نبی کے ساتھ محبت کا اظہار کرتے تو شاید جنت کی راہ پر یہ باقی رہتے، لیکن اگر اس راستے کو انہوں نے چھوڑ دیا ہے تو ہم پھر سے دعا کریں گے اللہ تعالیٰ انہیں سنت والی راہ دکھا دے۔ اچھا اسی طرح کہتے ہیں کہ یہ بتائیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہم میلاد جو مناتے ہیں عید میلاد، تو کم سے کم سال بھر میں ایک بار نبی کے حسب نسب کا ذکر ہو جاتا ہے، نبی کی سالانہ یادگار قائم کر لیتے ہیں، آپ کی سیرت و سوانح کا ذکر ہو جاتا ہے، تو آخر اس میں نقصان کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں معرفت ہو جاتی ہے۔ تو میرے بھائی ہم یہ کہتے ہیں کہ بتاؤ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احسان کا بدلہ یہی ہے کہ سال میں ایک بار آپ کا تذکرہ کر دیا جائے، سال میں ایک بار آپ کا ذکر کر لیا جائے اور اس کے بعد بس پورے سال گھوما جائے؟ میرے بھائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احسان کا بدلہ تو یہ ہونا چاہیے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر پل یاد رکھیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم اذان دے کر کے یاد رکھیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اقامت کہہ کر ہم یاد رکھیں، اشہد ان محمد رسول اللہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم درود پڑھ کر کے یاد رکھیں۔ میرے بھائیو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تو ہمیں ایک محبت کرنے والے کی حیثیت سے، امت کی حیثیت سے ہر پر یاد رکھنا چاہیے، یہ آپ کے حق کو ادا کرنے کا ایک طریقہ ہے۔ یہ کون سی بات ہوئی کہ ایک سالانہ یادگار اور اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے محاسن، آپ کی خوبیاں، آپ کی سیرت کا تذکرہ اور بس، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ادا کرنے کا طریقہ ہے؟ بالکل نہیں۔ اچھا ایک اور سوالیہ نشان یہ ہے کہ میرے بھائیو 12 ربیع الاول کو آپ یہ تمام جشن مناتے ہو، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ولادت کی تاریخ کے بارے ہی میں ڈسپیوٹ موجود ہے، 12 ربیع الاول یہ متفق علیہ تاریخ نہیں ہے۔ اب آپ اندازہ کرو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے 12 کو عید میلاد منایا جا رہا ہے اور تاریخی ڈسپیوٹ ہے، تاریخ ہی کے بارے میں لوگوں کا اتفاق نہیں۔ خود میرے بھائی آپ دیکھیے، علامہ ابن کثیر نے لکھا ہے کہ 8 ربیع الاول کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی، اور شبلی نعمانی نے لکھا ہے 9 ربیع الاول کو پیدا ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ابن الجوزی نے لکھا ہے
دس ربیع الاول کو آپ کی پیدائش ہوئی. اور علامہ طبری نے, ابن خلدون نے لکھا ہے کہ بارہ ربیع الاول کو آپ پیدا ہوئے. علامہ صفی الرحمٰن مبارک پوری رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب الرحیق المختوم, جانتے ہیں میرے بھائیوں الرحیق المختوم, مشہور زمانہ کتاب جس نے فرسٹ پوزیشن حاصل کی تھی آل ورلڈ پیمانے پر سیرت کے مقابلے میں, اس میں علامہ صفی الرحمٰن مبارک پوری رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ قرینے سے پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش نو ربیع الاول کی ہے, بارہ کی نہیں, اس لیے کہ یہ بات طے ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سوموار کو پیدا ہوئے. اور جس عیسوی سال سن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی ہے اس میں جب کیلنڈر چیک کیا جاتا ہے تو نو ربیع الاول ہی کو سوموار پڑتا ہے, بارہ کو سوموار پڑتا ہی نہیں ہے. اس لیے نو ربیع الاول ہی اصل میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تاریخ پیدائش ہے. اچھا دوسری بات میرے بھائیو, آپ تک آپ کا پیغام پہنچا دوں, آپ کے بڑے عالم دین, بڑی ہی عظیم شخصیت آپ کے مطابق جن کو آپ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں احمد رضا خان بریلوی, انہوں نے خود لکھا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش آٹھ ربیع الاول کو. کتنی تاریخ ہوئی میرے بھائیو؟ آٹھ ربیع الاول. تو میرے بھائی آپ کہاں جا رہے ہیں؟ اگر واقعی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا دن کسی عید کا دن ہوتا تو کم سے کم تاریخ تو فکس ہوتی, جیسے عید الاضحیٰ کی تاریخ فکس ہے, جیسے عید الفطر کی تاریخ فکس ہے, پوری امت ایک ہی تاریخ میں عید مناتی ہے, یہاں پر تو ڈسپیوٹ ہے. اچھا چلو فار دا سیک آف آرگومنٹ ہم مان لیتے ہیں کہ بھائی بارہ کو منا رہے ہو, بارہ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئی, تو یہ بھی تو آپ جان لیجئے کہ یہی وہ تاریخ ہے بارہ ربیع الاول جس میں اکثریت کا اتفاق ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات بھی اسی تاریخ کو ہوئی ہے بارہ ربیع الاول کو. تو اب ذرا عقل سے کام لو, مجھے ذرا اس کا جواب دو کہ آپ کے گھر میں ایک بچے کی پیدائش ہو اور اسی روز دوسرے بچے کی وفات ہو جائے تو بچے کی پیدائش کی خوشی آپ پر غالب ہوگی یا وفات پانے والے بچے کا غم غالب ہوگا؟ بولو بھائیو کس کا کیا غالب ہوگی؟ ہاں وفات کا غم غالب ہوگا. آپ وفات کے غم میں خوشی بھول جائیں گے کہ ہمارے گھر پیدائش بھی ہوئی ہے. تو اگر ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایسا ہوا, اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ بارہ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے, چلو مان لیتے ہیں, تو اسی دن آپ کی وفات بھی تو ہوئی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا سانحہ آپ کو یاد نہیں, آپ اسے بھول گئے اور آپ نے جشن اسے بھلا دیا, حالانکہ بارہ ربیع الاول کی تاریخ وہ تاریخ ہے جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام حواس باختہ تھے, ان کے ہوش و حواس اڑے جا رہے تھے کہ ہمارا قائد نہ رہا, ہمارا رہبر نہ رہا, ہمارے مسائل کو حل کرنے والا نہ رہا, ہمارا بیک اپ نہ رہا اس دنیا میں, ہم اپنے مسائل کس کے پاس لے کر کے جائیں؟ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ننگی تلوار نکال کر کے مسجد نبوی کے صحن میں گھوم رہے ہیں اور یہ جملے ادا کر رہے ہیں جس کسی کی زبان سے سنوں گا, کہتے ہوئے کہ میرے نبی کی وفات ہو گئی, میری تلوار ہوگی اور اس کی گردن. یہ نبی کے صحابہ ہیں, بارہ ربیع الاول کو ہوش و حواس ان کے اڑ رہے ہیں کہ ہمارا نبی اس دنیا میں نہ رہا, ہمارا بیک اپ نہ رہا, ہمارا قائد اعظم اس دنیا سے چلا گیا. اور اے میرے نبی کے امتیوں, اے میرے بھائیوں, اے میری بہنوں, آپ ہو کسی دن کو جشن منا رہے ہو. اللہ تعالیٰ آپ کو عقل سلیم عطا فرمائے, نبی اور صحابہ کے طریقے پر چلتے ہوئے نبی کی سنتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. میرے بھائیوں کچھ لوگ کہتے ہیں کہ مولانا ٹھیک ہے یہ چیز نبی کے زمانے میں نہ ہوئی, صحابہ کے زمانے میں نہ ہوئی, تابعین کے زمانے میں نہ ہوئی, تبع تابعین کے زمانے میں نہ ہوئی, اور محدثین نے بھی اسے نہ منایا, بلکہ ائمہ اربعہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ, امام مالک رحمۃ اللہ علیہ, امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ, امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ, ان ائمہ اربعہ نے بھی یہ عید نہیں منائی اور نہ منانے کی اجازت دی. کسی کی بات تو مان لو میرے بھائیو, کسی کی بات تو مان لو. تو کہتے ہیں کہ مولانا ٹھیک ہے انہوں نے نہیں منائی, لیکن بدعت حسنہ تو ہم کر سکتے ہیں نا, بدعت حسنہ کہتے ہیں یہ اچھی بدعت ہے. میرے بھائیو خود اپنی زبان سے وہ اقرار کرتے ہیں کہ اچھی بدعت ہے, کیونکہ جانتے ہیں اس کا وجود کب سے ہے. اس کا وجود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے 600 سال بعد 630 ہجری میں ملک مظفر ابو سعید کے دربار سے اس کی شروعات ہوئی ہے عید میلاد کی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 600 سال کے بعد یہ بدعت پیدا ہوئی.
تو کہتے ہیں یہ اچھی بدعت ہے نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش پہ خوش ہونا. اچھا تو میں ایسے بھائیوں سے کہتا ہوں کہ میرے بھائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو پوری زندگی کبھی آپ نے نہیں کہا کہ بدعت اچھی بھی ہوتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تو کیا کہا؟ صحیح مسلم کتاب الاقضیاء 1718 نمبر کی حدیث 1718، من احدث فی امرنا هذا ما لیس منہ فہو رد. اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کوئی ہمارے اس دین میں کوئی نئی چیز برپا کرے گا، نئی چیز ایجاد کرے گا، فہو رد، مردود ہے وہ، قابل رد ہے وہ، قبول نہ کی جائے گی وہ چیز اس سے. ہماری مہر اس پر نہیں لگی، ہمارا ٹھپا نہیں لگا، وہ چیز ایجاد کر لی اس نے تو مردود ہے، نہ قابل قبول ہے. اور سنن نسائی کتاب الصلاۃ الیدین 1579 نمبر کی حدیث ہے 1579، جسے علامہ البانی نے صحیح قرار دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر خطبے میں پڑھتے تھے، کیا پڑھتے تھے؟ وَشَرَّ الْأُمُورِ مُحْدَثَاتُهَا وَكُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ وَكُلَّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ. کیا پڑھتے تھے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے کہ سب سے بری چیز نئی پیدا شدہ چیزیں ہیں، اور ہر نئی پیدا شدہ چیز بدعت ہے، اور ہر بدعت کیا ہے بولو؟ ہر بدعت گمراہی ہے. کل بدعت ضلالہ. آپ جمعہ کا خطبہ دیتے تو یہ پڑھتے، آپ نکاح پڑھاتے تو یہ پڑھتے، آپ کسی اور موقع پر کسی کو ایڈریس کرتے، کسی ڈیلیگیشن کو، تو اس وقت آپ پڑھتے. آپ یہ ہر خطبے میں پڑھتے تھے کہ سب سے بری چیز نئی پیدا شدہ چیزیں ہیں، ہر نئی پیدا شدہ چیز بدعت ہے، ہر بدعت گمراہی ہے، اور ہر گمراہی کہاں لے جانے والی ہے؟ اللہ اکبر. تو میرے بھائی آپ نے بدعت حسنہ کہاں سے ایجاد کر لیا؟ نئی چیز جو اچھی ہو. ہاں نئی چیز جو اچھی ہو اگر دنیا کے اعتبار سے ہے تب تو کوئی مذائقہ نہیں، ایجاد کیجیے آپ. کسی نے سائیکل ایجاد کی تو کسی نے موٹر بائک، کسی نے اسٹیم انجن ایجاد کیا، ریلوے انجن، تو کسی نے ایروپلین، کسی نے موبائل ایجاد کیا، کسی نے وائرلیس. آپ بھی ایجاد کیجئے، دنیا میں آپ ایجاد کیجئے، اس کی اجازت ہے، چھوٹ ہے، دین میں ایجاد کرنے کی اجازت نہیں ہے، حرام ہے. اور ایسا کرنے والا سب سے بڑا خسارہ یہ ہوگا کہ اس دنیا میں اگر وہ بچ بھی گیا اپنے برے انجام سے تو کل قیامت کے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے تو جام کوثر ملنے والا نہیں ہے، سب سے بڑا خسارہ ہے. قیامت کے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں انا فرتکم علی الحوض، کہ اے میرے امتیوں میں قیامت کے دن تم میں سب سے پہلے حوض پر پہنچوں گا، جو مجھ سے پی لے گا ایک بار، جسے میں پلا دوں گا وہ پھر دوبارہ کبھی پیاسا نہیں ہوگا. تو کہتے ہیں کہ اتنے میں کچھ لوگ آئیں گے، لا یریدن علی اقوام اعرفهم ویعرفونی، اتنے میں کچھ لوگ آ رہے ہوں گے جن کو میں پہچان رہا ہوں گا اور وہ بھی مجھے پہچان رہے ہوں گے. میں کیسے پہچانوں گا؟ ان کے اعضائے وضو چمک رہے ہوں گے، پیشانی چمک رہی ہوگی، ہاتھ چمک رہے ہوں گے، پیر چمک رہے ہوں گے وضو کرنے کی وجہ سے، یعنی نماز پڑھتے رہتے ہو. لیکن اتنے میں فیحال بینی وبینہم، ہمارے اور ان کے درمیان پردہ حائل کر دیا جائے گا، فرشتے روک دیں گے انہیں، آپ آگے نہیں بڑھ سکتے، آپ جام کوثر پینے کے مستحق نہیں ہو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے فرشتو یہ تو میرے امتی ہیں، انہیں آنے دو، یہ تو نمازی لوگ ہیں، انہیں آنے دو. فرشتے کہیں گے اللہ کے رسول انک لا تدری ما احدث بعدک، اے اللہ کے رسول آپ کو نہیں معلوم کہ آپ کے بعد کیا کیا چیزیں انہوں نے ایجاد کر لی تھی دین میں. یہ جملہ جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنیں گے تو کیا کہیں گے؟ سوحقن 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 لمن غیر بعدی، دور بھگاؤ ایسے لوگوں کو جنہوں نے میرے بعد میرے دین کو چینج کر ڈالا، میرے دین میں تحریف اور تبدیلیاں کر ڈالی، میرے دین میں تبدیلی کے مرتکب ٹھہرے، بدعتی ہیں یہ، انہیں دور بھگاؤ. اللہ جامع کوثر روک دیا جائے گا، وہاں تک نہیں پہنچیں گے. اور اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر نبی کے ہاتھ سے جامع کوثر نہیں ملا تو جنت مل جائے گی. اس کا یہ بھی مطلب ہے کہ اے میرے بھائیو سن لو، نماز ہم پڑھ رہے ہیں لیکن نماز کے ساتھ ساتھ اگر ہمارے عقائد درست نہیں،
ہم بدعت ایجاد کرنا صحیح سمجھتے ہیں اور بدعتوں میں لگے ہوئے ہیں, تو اللہ کی قسم ہمارے اس نماز کی بھی قدر اللہ کی نگاہ میں نہیں. چمکدار چہروں کے ساتھ, چمکدار اعضائے وضو کے ساتھ لوگ آ رہے ہوں گے اور ایک جماعت یہ ہوگی, لیکن صرف بدعت کا عقیدہ رکھنے کی وجہ سے, بدعت ایجاد کرنے کی وجہ سے ان کی نماز میں اس وقت کام نہ آئے گی, ان کو روک دیا جائے گا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے جامع کوثر نصیب نہ ہوگا. اور پھر ظاہر سی بات ہے جب وہاں روک دیے گئے تو پھر انجام خیر نہیں ہونے والا, انجام بد ہونے والا ہے. اس لیے میرے بھائیوں, ہمیں اپنے آپ کو خود بدعت سے بچنا ہے اور بدعت سے بچانا بھی ہے. اللہ جزائے خیر دے دھمال نگر مقامی جماعت اہل حدیث وسعی کے ذمہ داروں کو, ان کی بھی یہی کوشش ہے کہ اس موقع پر یہ پیغام بھائیوں تک پہنچے, بہنوں تک پہنچے, تاکہ یہ چیز جس کو آج لوگوں نے سنت سمجھ لیا ہے یا بدعت حسنہ سمجھ لیا ہے, اچھا سمجھ کر جو لوگ اس میں ملوث ہو چکے ہیں, کم سے کم وہ نبی اور صحابہ کی سنتوں کو سمجھیں اور اسی کے مطابق اپنی زندگی گزاریں. میرے بھائیو, عجیب حیرت کی بات ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 23 سالہ نبوت کی زندگی میں کبھی ایک بار بھی اپنی اپنی پیدائش کے لیے کوئی جشن نہیں منایا, ایک بار بھی. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ 2 سال 6 مہینے تک خلیفہ رہے, کم سے کم 2 بار تو ربیع الاول آیا لیکن آپ نے نہیں منایا. کیا ابوبکر سے زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چاہنے والے ہم ہیں یا آج آپ کے امتی ہیں؟ ہرگز نہیں. ابوبکر تو وہ تھے جو کفن باندھ کر کے ہجرت کے سفر پہ نکلے تھے, جو جا کر کے غار ثور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 3 راتیں گزارے تھے, جو جا کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یار غار بن کر سفر کے ہجرت کے اس سفر میں کفن باندھ کر کے نکلے اور 8 دن کے مکمل سفر کے بعد قبا پہنچے تھے, وہ ابو بکر اگر نہیں مناتے ہیں. اور اس کے بعد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پورے 10 سال تک مسلمانوں کے خلیفہ بنتے ہیں, کم سے کم 9 سے 10 مرتبہ ربیع الاول آتا ہے لیکن ایک بار بھی ثبوت نہیں ہے کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منایا ہو. حالانکہ وہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو دین پر چلنے کے اتنے حریص, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ایک بھی لفظ گستاخی سننے کو تیار نہیں, اور اگر کسی کی زبان سے ایسی کوئی بات نکل گئی تو ان کی تلوار میان سے باہر آ جاتی تھی, اللہ کے رسول مجھے اجازت دو میں اس منافق کی گردن اڑا دوں. اللہ اکبر. اس عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی پورے 10 سال تک خلافت کے, لیکن ایک بار بھی آپ نے عید میلاد نہیں منایا, آپ نے جشن میلاد نہیں منایا. اور اس کے بعد پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ 12 سال تک خلیفہ رہے, 11 سے 12 مرتبہ ربیع الاول آیا. عثمان غنی کون ہیں؟ تیسرے خلیفہ ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد محترم ہیں. ایک نہیں دو بیٹیاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یکے بعد دیگر ان کی شادی ان کے عقد میں آئی ہیں, رقیہ اور اسرا اور ام کلثوم رضی اللہ عنہ اجمعین. 2 بیٹیاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یکے بعد دیگر ان سے بیاہی گئی ہیں, اس لیے ان کو ذوالنورین کہا جاتا ہے. نبی کے وہ داماد محترم, دین کے بڑے حامی و ناصر انسان, انہوں نے نبی سے محبت کا حق ادا کیا ہے اپنی زندگی میں, لیکن کوئی ایک واقعہ بھی لا کر بتا دو, ایک دلیل لا کر کے دے دو کہ عثمان غنی داماد رسول نے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کی میلاد منائی. اور اس کے بعد حضرت فاطمہ کے شوہر, نبی کے چچا زاد بھائی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد محترم, ہم سب کے چوتھے خلیفہ حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی کم و بیش 5 سال تک خلیفہ رہے, اگرچہ کہ اس درمیان فتنوں کا ماحول تھا لیکن 5 سال تک زمام حکومت, زمام خلافت آپ کے ہاتھ میں تھی. کم سے کم 3 سے 4 مرتبہ تو ربیع الاول آیا, ایک دلیل لا کر کے دے دو کہ حضرت فاطمہ کے شوہر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد محترم حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ بھی عید میلاد منائی ہو, ایک مرتبہ بھی جشن میلاد منائی ہو, اور صحابہ کی بات ہی کیا, لا کر ایک دلیل دے دو کسی تابعین نے منائی ہو, لا کر ایک دلیل دے دو کسی محدثین میں سے کسی نے منایا ہو, لا کر ایک پروف پیش کر دو کہ ائمہ اربعہ میں سے کسی نے منایا ہو یا اس کی اجازت دی, اللہ کی قسم نہیں لا سکتے ہو. اور اگر میرے بھائیو ایسا نہیں ہے, میری بہنوں اگر ایسا نہیں ہے کہ ان ائمہ کرام نے, ان محدثین اعظام نے, ان علماء کرام نے, ان صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین نے نہیں منایا, تو آخر ہمارے لیے کہاں سے جواز کا ثبوت ہے؟ ہمیں توبہ کرنی چاہیے اور نبی سے اظہار محبت کے انہی طریقوں پر چلنا چاہیے جن طریقوں پر ابو بکر و عمر چل کر گئے ہیں, عثمان و علی رضی اللہ عنہم اجمعین چل کر کے گئے ہیں, صحابہ و صحابیات چل کر گئی ہیں, جس راستے پر عائشہ چل کر گئی ہیں رضی اللہ عنہا, جس پر فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا. بتائیے, آپ کی چہیتی بیٹی نے بھی کبھی آپ کے لیے میلاد منائی ان سے زیادہ؟ اے میری امت کی ماں اور بہنوں, آپ نبی کو چاہنے والی اور نبی سے محبت کرنے والی ہو؟ ہرگز نہیں. تو آخر یہ جشن کیوں؟ آئیے ہم عہد کریں کہ ہم وہی کام کریں گے جو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سے ثابت ہے.
ہم اسی راہ پر چلیں گے، اس لیے کہ انہی کے راہ پر چلنے کی دعوت قرآن نے دی ہے۔ سورہ نساء سورۃ نمبر 4 آیت نمبر 115 اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا۔ ترجمہ سن لیجیے، اللہ فرماتا ہے جو کوئی رسول سے جھگڑے گا، ہدایت واضح ہو جانے کے بعد، دلیلیں آ جانے کے بعد بھی رسول کی خلاف ورزی کرے گا تو وہ رسول سے جھگڑ رہا ہے۔ اور نمبر 2، وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ، اور جو مومنوں کی راہ کو چھوڑ کر چلے گا، نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى، ہم اس کو اسی راہ پر لگا دیں گے جس پر وہ لگ گیا، وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا، اور پھر ہم اس کو جہنم رسید کر دیں گے، اور یہ بہت برا ٹھکانا ہے جہنم۔ یہاں اللہ نے دو باتیں بتائی، بہت غور سے سنیے۔ نمبر 1، رسول کی مخالفت کرنے والا جہنم کی راہ پر جا رہا ہے، یعنی نبی کی سنت کے ہوتے ہوئے کسی امام عالم فلاں اور فلاں کے قول اور عمل پر عمل کرنے والا، وہ نبی سے جھگڑ رہا ہے، جنت ملنے والی نہیں۔ نمبر 2، اور جو مومنوں کی راہ کو چھوڑ کر چلے گا، تو یہاں مومنوں پہ، مومنوں کی جماعت میں سب سے پہلے مومن کون ہے میرے بھائی؟ ہاں میں آپ سے پوچھ سکتا ہوں، نبی پر ایمان لانے والے، اللہ کی توحید کا اقرار کرنے والے، سب سے پہلے مومن، سب سے پہلی مومن جماعت کون سی ہے؟ صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین کی۔ اس لیے ترجمہ یوں ہوا کہ جو کوئی مومنوں کی راہ کو، یعنی صحابہ کی راہ کو چھوڑ کر چلے گا، ہم اس کو اسی راہ پر لگا دیں گے جس پر وہ لگ گیا ہے، اور یہ راستہ اسے جہنم تک لے جائے گا، یہ بہت برا ٹھکانا ہے۔ میرے بھائیوں، اس سے واضح دلیل اور کیا ہو سکتی ہے کہ صحابہ نے اگر کوئی عمل نہیں کیا ہے تو ہمیں بھی وہ نہیں کرنا، دین کا کام، اور اگر صحابہ نے کیا ہے، صحابیات نے کیا ہے، تو گویا وہ ایک مہر ہے ہمارے لیے جس کا جواز موجود ہے، ہمیں اسی راہ پر چل کر کے جنت کی کوشش، جنت حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ منمانی بدعتیں ایجاد کر کے، بدعت حسنہ کا نام دے کر، ہمیں اپنا نام بدعتیوں میں نہیں لکھانا چاہیے۔ اللہ تعالی ہم سب کو جب تک ہماری زندگی رہے، ہمیں نبی کی سنتوں پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، نبی کے صحابہ کی سنتوں پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور میرے بھائیوں ہمیں اللہ ایمان اور توحید پر باقی رکھے، اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو اسی ایمان، توحید اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر ہو۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔